इस्लाम वो चीज़ है, वो मगरमच्छ है जो पूरी दुनिया को निगलने की, खाने की ताकत रखता है। अब आप देखिए जहाँ से इस्लाम की शुरुआत होती है, अरब में जहाँ पे ये हज करने जाते हैं, वहाँ पे 360 मूर्तियाँ थी, यानी कि 360 बुत कदे थे, बुत थे, हाँ बुत बोलते हैं, ये मूर्तियाँ थी। तो उन सबको तोड़ने के बाद काबे को बनाया गया है। ओके, तो सबसे पहले प्यारे दोस्तों, प्यारे भारतवासियों, आप सबको मेरा नमस्ते, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूं कि आप सभी होंगे बहुत बहुत खुशहाल। जय हिंद। जो आज की ये सभा जंतर मंतर पे रखी है, दरअसल नाम इसका धरना प्रदर्शन है। इस जगह पे धरने प्रदर्शन होते हैं, लेकिन हमने एक ही बौद्धिक सम्मेलन के रूप में रखा है। जो लिखा हुआ है हम उस पर बात करेंगे। मैं अपनी भारत माता की शपथ लेते हुए ये बात कहता हूँ कि मैं अपनी तरफ से एक भी गुस्ताखी नहीं करूँगा। मैं मोहम्मद साहब को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगा के हमेशा बोलता हूँ, और लेकिन आज बात हम गुस्ताखियों पर ही करेंगे। जैसे कि आप देखते होंगे पूरे देश भर में अचानक से सर तन से जुदा के नारे लगने लगते हैं। अचानक से किसी का भी सर तन से जुदा करने के ये नारे लगने लगते हैं। इन नारों का कारण क्या है? अगर आप किसी के यहाँ गए, जैसे बरेलवी फ़िरक़ा है एक, बरेलवियों में केवल आपने कह दिया मोहम्मद, सिर्फ मोहम्मद कहा तो गुस्ताखी हो गई। हज़रत मोहम्मद क्यों नहीं कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं कहा, तो गुस्ताखी हो गई सिर्फ इतने से ही कहने पर। जैसे यहाँ पर हिंदू भी बस रहे हैं और भी लोग बस रहे हैं। अगर श्री राम ना कह के सिर्फ कोई राम कह दे, क्या कभी किसी हिंदू ने कहा कि तुमने गुस्ताखी कर दी? क्या किसी ने कहा गुस्ताखी कर दी? तुमने शिव क्यों कहा, तुमने शंकर ही क्यों कहा, तुमने श्री क्यों नहीं लगाया, तुमने श्री कृष्णा क्यों नहीं कहा, कृष्णा ही क्यों कहा हैं? और भी अलग अलग धर्मों के लोग हैं, पारसी भी हैं, यहाँ पे अलग है, सिख हैं, जैन हैं, बौद्धिस्ट हैं। लेकिन यही मसला आ जाता है कि यही एक इस्लाम ऐसा मज़हब क्यों है कि जो एकदम सर तन से जुदा के नारे लगाने लगता है। दरअसल हकीकत ये है, कुरान के अकॉर्डिंग, हदीसों में तो बहुत सारी चीज़ें हैं, हदीसों से कई बार ये मुकर जाते हैं, ये कहने लगते हैं नहीं जी ये तो हदीस कमज़ोर है, ये तो ज़ईफ़ है, ये तो लंगड़ी लूली है, हम इसको नहीं मानते, ये कहने लगते हैं। लेकिन जब बात आएगी कुरान करीम की, तो एक आयत से भी इनकार नहीं कर सकते। एक भी आयत से इनकार करने वाला शख्स मुसलमान ही नहीं है। तो हमारा आज सवाल ये है, भाई ब्लास्फेमी कौन कर रहा है, गुस्ताखी कौन कर रहा है? हिंदू कर रहा है, सिख कर रहा है, जैन कर रहा है, बौद्ध कर रहा है, कौन कर रहा है गुस्ताखी? गुस्ताखी तो कुरान का लिखने वाला कर रहा है। गुस्ताखी कुरान का लिखने वाला कर रहा है। जगह जगह पे काफिरों को, मुशरिकों को, मुनाफिकों को मारने काटने की बात है, लगभग 250 जगह पर। ये आपके सामने बैनर है, इस पर पढ़िए क्या लिखा है। ए नबी, मुसलमानों को जिहाद की तरगीब दो। अगर तुम में से 20 सब्र करने वाले होंगे तो 200 पर हावी हो जाएंगे, और 100 मुसलमान पक्के ईमान वाले वो 1000 पे हावी होंगे। इसलिए हर मुसलमान कहता है कि एक मुसलमान 100 काफिरों पे भारी है। ये A to Z लिखा हुआ है, ऐसे ही नहीं कही जा रही है बात। तो अब क्या लोगों का कहना, भैया जियो और जीने दो, लेकिन इस्लाम वो चीज़ है, वो मगरमच्छ है जो पूरी दुनिया को निगलने की, खाने की ताकत रखता है। अब आप देखिए जहाँ से इस्लाम की शुरुआत होती है, अरब में जहाँ पे ये हज करने जाते हैं, वहाँ पे 360 मूर्तियाँ थी, यानी कि 360 बुत कदे थे, बुत थे, हाँ बुत बोलते हैं, ये मूर्तियाँ थी। तो उन सबको तोड़ने के बाद काबे को बनाया गया है। वहाँ पर हिंदू टाइप के जो भी होंगे, उनका जो फॉलो करते थे, लात मनात उज्जा, जो उनके देवी देवता थे, तो वो सब ख़त्म हो गए। वो मूर्ति पूजक भी नहीं रहे। कुछ नास्तिक होंगे काफिर, वो भी नहीं रहे। यहूदी भी थे, वो भी नहीं रहे। ईसाई भी थे, वो भी नहीं रहे। वहाँ से जहाँ से फिर इस्लाम उठकर चलता रहा है। आप देख लीजिए, ईरान किन का मुल्क था? पारसियों का मुल्क था। और पारसी कितने अमन पसंद कौम है, हमारे देश में भी कितना बड़ा योगदान है। तो पारसियों का वो मुल्क ही ख़त्म कर दिया, पूरा का पूरा ईरान मुस्लिम कंट्री हो गया।
آپ افغانستان دیکھ لیجئے، افغانستان میں کہاں گئے؟ وہاں بھی ساری قومیں بس رہی تھی، پورا بودھسٹ لوگوں کا تھا، ٹھیک ہے. پھر آپ دیکھ لیجئے پاکستان میں کتنے لوگ تھے، کتنے پرسنٹ تھے، کہاں گئے وہ آج کی تاریخ میں؟ ہاں. پھر آپ دیکھ لیجئے افغانستان سے کہاں گئے؟ اور ہاں یہ بنگلہ دیش سے دیکھیے کیسے کیسے مارا جا رہا ہے، کاٹا جا رہا ہے، یہ سب کیا جا رہا ہے. اور جب لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان جب ایک ایک لڑکی پر وہ بھیڑیوں کی طرح لپکتے ہیں، نوچتے ہیں، ابھی کچھ ویڈیوز وائرل ہوئی تھی، ان جہادیوں کو، ان بے شرم لوگوں کو یہ شرم نہیں آئی کہ ایک لڑکی کے کپڑے اتار رہے ہیں، باری باری سب ریپ کر رہے ہیں اور ویڈیو بھی بنا رہے ہیں فخر کے ساتھ. لیکن کیوں کر رہے ہیں؟ اس کا ریزن ہے سیدھا قرآن یہ کہتا ہے کہ اگر تم نے کسی غیر مسلم ملک پر حملہ کیا کسی بھی ملک پر، تو مال غنیمت لفظ آیا ہے قرآن میں، جو حدیثوں میں تو بہت زیادہ ہے. ہاں، مال غنیمت کہتے ہیں لوٹ کے مال کو. تو پھر اس دیش کی ساری چیزیں جو بھی ہے وہ آپ کی ملکیت میں آ گئی، اور یہاں تک کہ کسی کی بہن، بیٹی، بچی، سب کی سب ویسی آ گئی. ٹھیک ہے، یہ چیزیں. اور میں بھی قرآن کی آیتوں پر آؤں گا. ایک سندیش جو میں بار بار پہنچا رہا ہوں، جیسے کہ ابھی ایک نیہا نام کی لڑکی جو دلی اشوک نگر میں رہتی ہیں، ان کا کس طرح سے لڑکے نے چھت سے گرا دیا 5ویں منزل سے، اور وہ بیچاری اس کو پچھلے 3 سال سے راکھی باندھ رہی تھی. پچھلے 3 سال سے وہ لڑکی اس کو راکھی باندھ رہی تھی، لیکن اس کے باوجود اس نے اسے شادی کے لیے پرپوز کر دیا. اب یہ بات پر مسلمان بھی کہہ رہا ہے نہیں وہ لڑکا اچھا نہیں تھا، ایسے غلط بات کی، گھنونی بات کی. ارے بھیا، اسلام کے اکارڈنگ کوئی گھنونی بات نہیں کی، کیونکہ اسلام میں منہ بولے رشتے ہر طرح سے حرام ہیں. آپ کسی کو ماں، بہن، بیٹی کچھ بنا ہی نہیں سکتے. سب سارے ٹوٹل منہ بولے رشتے حرام ہیں. اور حرام کیوں ہوئے؟ یہ خود ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے، جو کہ قرآن سے ثابت ہے. قرآن سے کیا ثابت ہے؟ جیسے وہ ابھی آیت بھی کوٹ کروں گا میں. ایک انہوں نے بیٹا گود لیا جس کا نام رکھا زید، اور پورے شہر کے سامنے قبول کیا کہ آج سے یہ میرا بیٹا ہے. ٹھیک ہے، چلو مان لیا تمہارا بیٹا ہے. اور پھر جب اس کی شادی کرائی اپنی کزن سسٹر، ٹھیک ہے، کزن سسٹر سے شادی ہو گئی. اور پھر ایک بار اسے دیکھ لیے ایک الگ سی عجیب اوستھا میں اب اس کی چرچا نہیں کروں گا. پھر آپ کا دل آ گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس سے طلاق کرا کے پھر خود سے شادی کر لی. اور قرآن میں آیت آ گئی سورہ احزاب کی 40ویں آیت کہ محمد تم مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں ہے. تو اب یہ بتائیے پیارے ساتھیوں، پیارے دیش واسیوں، اگر یہی کرنا تھا محمد تم مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں ہے، تو جس وقت اسے اپنا بیٹا قبول کیا تھا، بیٹا تسلیم کیا تھا، تو اسی وقت یہ آیت کیوں نہیں آ گئی تھی؟ اور یہاں سے ٹوٹلی سارے منہ بولے رشتے ختم ہو چکے ہیں اسلام میں. اور جو ہماری سناتنی بہن بیٹیاں ہیں، یہ راکھی باندھتی ہیں ان کے، اور بہت زیادہ خوش ہوتی ہیں کہ ہم نے تو راکھی باندھ دی، ہمارا بھائی بن گیا. ارے اگر واقعی میں کوئی شخص تمہیں دل سے بہن مان رہا ہے، تو وہ جو کمال ہے وہ کمال اس کا نہیں ہے، اسلام کا نہیں ہے، وہ اس کی اچھائی ہے. اس لیے نہیں کہتے کہ مسلمان سارے خراب ہیں، بہت سارے مسلمان بہت اچھے لوگ ہیں، اور بہت سارے ایک بار وعدہ کر لیتے ہیں، جیون سے پن سے نبھاتے بھی ہے. تو غلطی مسلمان کی نہیں ہے، غلطی ہے ٹوٹل اس آئیڈیالوجی کی. ٹوٹل غلطی اس آئیڈیالوجی کی ہے. یہ آئیڈیالوجی جو سرطنسدہ کی بات کر رہا تھا، نعرے سرطنسدہ کے جو لگاتے ہیں، گستاخی کر دی. ارے بھائی، قرآن تو سارے مذہبوں کی، سارے دھرموں کی، ساری جتنی بھی آئیڈیالوجی ہے سب کی گستاخی کر رہا ہے ایک ساتھ. یہ دیکھیے اگر ایسی بات کسی ہندو کی کتاب میں ہوتی، گیتا میں ہوتی، رامائن میں ہوتی، کہیں بھی ہوتی، تو یہ کیا حال کرتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں یہ آیت سورہ انبیاء کی 98ویں آیت ہے، چیپٹر 21 آیت 98. کیا کہہ رہی ہے؟ تم کافر مشرکی نہیں جہنم میں جاؤ گے، تم ہی نرک میں نہیں جاؤ گے. تم جن کو اپنا بھگوان مانتے ہو، اپنا دیوی دیوتا مانتے ہو، وہ سب کے سب بھی جہنم میں جائیں گے. اب اس بات کو کون برداشت کرے گا؟ مجھے تو یار ہندوؤں پہ اب سوچوں ترس آتا ہے یا رونا آتا ہے، میں خود نہیں بتا سکتا. ہاں،
कि अपनी इतनी बेहुरमती करा रखी, इतनी बेइज्जती करा रखी, हर जगह पे मारने काटने की बात, हर जगह पे मारने काटने की बात। पिछले दिनों मैंने एक शख्स ने मेरे ऊपर वीडियो बनाई, उसमें मैंने कहा था, जो मेरी वीडियो दिखा के मैंने कहा था कि काफिर के जो गैर मुस्लिम है उसके हाथ का एक गिलास पानी पीना भी हराम है। और वो बुखारी की हदीस पेश करता है वो बंदा, वो कहता है कि नहीं जी, हुजूर ने तो दूध भी पिया एक काफिर के हाथ का। अरे दूध पिया तो फिर कुरान से बड़े हैं क्या हो? कुरान क्या कह रहा है? नजस, सूरे तौबा की 98 आयत, हाँ 98 आयत में नजस कहा गया, यानी जो मुसलमान नहीं है, गैर मुस्लिम है, नजस कहते हैं मलमूत्र को, टट्टी पेशाब हैं आप लोग। तो टट्टी के हाथों से कोई पानी भी पी सकता है? हैं? पानी भी पी सकता है। अब आप देखिए, जो कहते ना, ये कहते नहीं जी जिहाद ये नहीं है, ये जलेबियाँ बहुत ज़्यादा बनाते हैं, जिहाद ये नहीं जी, वो नहीं है। साफ तौर पर अल्लाह कह रहा है सूरह अल बकरा की 216 आयत, चैप्टर नंबर 2 आयत नंबर 216, क्या कह रहा है? तुम पर जिहाद फर्ज किया गया है। मतलब ये नहीं कि ये जलेबियां बनाते हैं हम, जब इसकी सूरह तौबा की बात करते हैं, नहीं जी मुआहिदा तोड़ा गया था, वो तोड़ा गया। अरे किसने मुआहिदा तोड़ा, किसने नहीं तोड़ा, ये भी सभी को मालूम है, ठीक है। तो तुम पर जिहाद फर्ज किया गया है, हालांकि वो तुम्हें नागवार है, और करीब है कि कोई बात तुम्हें नापसंद हो, हालांकि वो तुम्हारे हक में बेहतर हो, और करीब है कि कोई बात तुम्हें पसंद आए, हालांकि वो तुम्हारे हक में बुरी हो। कुल मिला के अल्लाह ही जानता है तुम्हारे हक में तुम्हारे लिए क्या बेहतर है और क्या बेहतर नहीं है। अल्लाह ने तुम पर जिहाद फ़र्ज़ किया है। मारना काटना अल्लाह ने अपनी तरफ से तुम्हें दिया है, अल्लाह ने अपनी तरफ से। कुरान इस बात को चीख चीख के कह रहा है। कहाँ जाइए आप? इसी सूरह अल बकरा की फिर 244 में आ जाइए, तो कह रहा है अल्लाह की राह में लड़ो और जान लो कि अल्लाह तुम्हें सुनने जानने वाला है। अल्लाह की राह में लड़ो, ये कुरान कह रहा है भाई, ये हम कह ही नहीं रहे, ये कुरान कह रहा है। देखिए कुरान क्या कह रहा है, सूरह अल इमरान आयत 151 कह रहे हैं कि हम काफिरों के दिल में रौब, दहशत डाल देंगे। मतलब जो इस्लाम को नहीं मानता तो उनमें दहशत डाल देंगे, क्योंकि उन्होंने अल्लाह के साथ किसी ऐसी चीज़ को शरीक ठहराया है जिसकी अल्लाह ने कोई दलील नहीं उतारी। यानी कि आप जो मूर्ति पूजा करते हैं, अपने भगवानों को मानते हैं, अल्लाह ने इसकी कोई दलील कहीं से कहीं तक नहीं दी, कोई दलील नहीं दी। इसलिए इस्लाम में जो आता है, अल्लाह चोरी डकैती माफ़ कर देगा, अल्लाह कत्ल कर दिया कोई वो माफ़ कर देगा, अल्लाह बलात्कार माफ़ कर देगा, अल्लाह हर गुनाह माफ़ कर देगा। बस ये गुनाह माफ़ नहीं करेगा कि तुमने मेरे अलावा किसी और को कैसे मान लिया, तुमने मूर्तियों को कैसे पूज लिया। एक बड़ा मशहूर मुफ्ती है, मुफ्ती यासिर नदीम वाजिदी, इसका रिकॉर्डेड है बयान, मैं यहाँ पे सुनवा भी दूंगा अभी। रिकॉर्डेड बयान है, वो क्या कह रहा है। एक शख्स ने पूछा उनसे, अच्छा एक बात बताइए मुफ्ती साहब, एक तरफ एक शख्स बैठा मंदिर में मूर्ति पूजा कर रहा है, हाँ, और एक तरफ कोई एक शख्स एक छोटी सी बच्ची के साथ बलात्कार कर रहा है, तो सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? तो वो सोचने में 2 सेकंड नहीं लगाते, बोले मूर्ति पूजा, मूर्ति पूजा। और फिर भाई ये कहते हैं जी इस्लाम तो मोहब्बत की किताब है। फिर कुछ लोगों ने दलील दी, नहीं जी बलात्कार भी गंदी चीज़ है, घिनौनी चीज़ है, लेकिन सबसे बड़ी है मूर्ति पूजा, अल्लाह तो बलात्कार की भी सज़ा देगा। अरे भाई अगर वो लड़की मुस्लिम नहीं है, वो लड़की मुस्लिम नहीं है, तो फिर बता दो, तो फिर बता दो भाई, अगर वो लड़की मुस्लिम नहीं है, हाँ, तो उसके रेप करने की कोई सज़ा है कुरान में? कोई सज़ा है हदीसों में? कोई सज़ा है हदीसों में? कहीं से कहीं तक नहीं। जब हम बात करते हैं कि हमारे हुजूर ने माले गनीमत में जो लड़कियां, जो बहन बेटियां उठा कर लाते थे, ये करते थे, उन्हें खुद भी यूज़ करते थे, मन आया तो बेच दिया, ये यहाँ तक बात है, ठीक है, मन हुआ तो बेच दिया। तो कहते नहीं जो तो पहले से चला आ रहा था। अरे भाई अगर पहले से चला आ रहा था, सब कुछ पहले से ही हो रहा था, तो फिर मुझे ये बता दो हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नया क्या किया?
جو پہلے سے برائیاں چلی آ رہی تھی ان کو ہی آگے کر دیا, انہی کو آگے بڑھایا. پھر ایک شخص امریکہ میں پیدا ہوتا ہے, ابراہم لنکن, وہ ایک جھٹکے میں یہ داس پرتھا بند کر دیتا ہے, وہ ایک جھٹکے میں بند کر دیتا ہے. تو میرے حساب سے اگر کوئی نبی ہو سکتا ہے, کوئی پیغمبر ہو سکتا ہے, تو پھر ابراہم لنکن ہو سکتے ہیں. ابراہم لنکن نے اس چیز کو بند کیا, بین, اور پھر عرب والوں کو مار مار کے انہیں زبردستی قانون بنا کے, انٹرنیشنل لا بنا کے, تب یہ چیزیں بند کی گئی, تب یہ چیزیں بین کی گئی ہے. یہ کہتے نہیں جی اسلام تو محبت کی بات کرتا ہے. ارے بھائی اسلام, پھر کچھ کہتے ہیں, آیتیں سناتے ہیں جی لکم دینکم ولی دین, تمہارا دین تمہارے لیے, ہمارا دین ہمارے لیے. اسلام تو یہ کہتا ہے. ارے بھائی وہ آیتیں کب کی تھی؟ وہ آیتیں تب نازل ہو رہی تھی جب اسلام وجود میں نہیں آیا تھا, اور جب اسلام وجود میں آیا تو باخدا سب کا وجود ہی مٹا کر رکھ دیا. کہاں گئے امریکہ کے, کہاں گئے یہاں کے سعودی عرب کے کافر, مشرک, منافق؟ جیسے کہ میں نے اسلام چھوڑ دیا, ٹھیک ہے بھائی, اسلام میں نے چھوڑ دیا اسلام, تو اب میری سزا کیا بنتی ہے؟ حدیثوں کے مطابق جو اسلام چھوڑ دے تو اسے کہتے ہیں مرتد. مرتد کی ایک ہی سزا, سرتن سے جدا. اور قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن کیا کہہ رہا ہے اسلام چھوڑنے والے کو؟ میں قرآن کے اکارڈنگ بات کرنے آیا ہوں. قرآن کہہ رہا ہے, میں صاف طور سے, حالانکہ مجھے آیت معلوم ہے, سورہ توبہ کی 23ویں آیت ہے, خیر میں ایسے بتا دوں. اور وہ کہہ رہا ہے ایمان والو جو خون کے سگے رشتے ہیں, باپ بھائی وغیرہ وغیرہ, اگر یہ دین سے پھر جائے تو ان سے دوستی نہ رکھو. مطلب میرے ماں باپ اب مجھ سے دوستی نہیں رکھ سکتے ورنہ وہ ظالم ہے, وہ اتیاچاری ہے. یہ کہہ رہا ہے قرآن. بھائی جب میں نے, اب مجھ سے جو میرے اوپر پریشر ڈالا جاتا ہے, یہ سب تم کیوں کرتے ہو, بڑی سرتن سے جدا کی دھمکیاں ملتی دن رات, ہاں یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ بھائی ایک سوال, یہ سوال ہے, جب میں نے اسلام کو چھوڑا تھا بس میں نے اتنا ہی تو کہا تھا, میں آج سے اسلام کو نہیں مانتا, میں آج سے اسلام کو فالو نہیں کرتا, لیکن بس اتنا کہنے پر میرا بائیکاٹ کیوں ہونے لگا, مجھے گھر سے نکالنے کی کیوں دھمکیاں ملنے لگی, جائیداد سے بے دخل کرنے کی کیوں دھمکیاں ملنے لگی, کیوں یہ ساری چیزیں ہونے لگی, کیوں میرے جو کل تک دوست تھے وہ پرائے ہونے لگے؟ صرف اسلام چھوڑا تھا. جب مجھے سب نے چھوڑنا شروع کر دیا, دیکھو پھر مرتا کیا نہیں کرتا. تو پھر میں نے بھی ٹھان لیا کہ دیکھو میں نے 1-2 جگہ انٹرویو دیا چینل پہ, پھر اپنا بھی چینل شروع کیا, اور آج یہاں تک بیٹھا ہوں. تو آپ یہ دیکھ لیے مجبور کس نے کیا بھائی, مجبور کس نے کیا؟ میں نے ہندوؤں میں دیکھا, اپنے ہندو بھائیوں میں, کہ ایک بیٹا, 4 بیٹے یا 3 بیٹے, جتنے ہی بچے ہیں ان کے, ایک ناستک ہے جو بھگوان کو نہیں مانتا, تو بس اتنا کہہ دیتے ہیں نہیں یہ کچھ الگ مزاج کا ہے جی, یہ کچھ الگ طرح کا ہے جی, ہاں. لیکن ایک ماں اپنے ناستک بچے کو بھی ویسے ہی کھانا پروس کے دیتی ہے جس طرح سے وہ اپنے آستک بچوں کو دیتی ہے. میں نے ایک پاکستانی ایکس مسلم کا انٹرویو دیکھا تھا, اسپارٹیکس, بہت پہلے تھا کہیں, تو اس نے بتایا تھا کہ جب اسلام چھوڑ دیا تو اس کی ماں پاگل ہوئی بھی سڑکوں پہ پھر رہی ہے کہ کوئی میرے بیٹے کا قتل کر دو, اس نے اسلام چھوڑ دیا ہے. تو بھائی یہ ہے اسلام محبت کی کتاب, یہ ہے اسلام محبت کی کتاب, ہاں, جو خون کے سگے رشتوں کا خون کر دیتی ہیں. اور دن رات ہمارے ٹی وی چینل پر ڈیبیٹ چلتی ہے, یہ مسلم بھائی آ کے کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, نہیں جی سمویدھان کی بات کرتے ہیں. ارے قرآن کسی آئیڈیالوجی کو نہیں مانتا بھائی, کسی بھی آئیڈیالوجی کو نہیں مانتا. جب ان سے پوچھو قرآن پہلے یا سمویدھان پہلے ہے, ہاں, تو کسی سے پوچھ لینا, ہمیشہ ہر مسلمان کہے گا پہلے سمویدھان. نہیں, لڑتے رہیں گے, جلیبیاں بناتے رہیں گے, نہیں جی دونوں برابر ہے, دونوں کو برابر ہے. اب ایسی بات کر لو, ایک الماری ہے, ایک کتاب تو نیچے آئے گی, پہلے قرآن کو رکھو گے سمویدھان کو رکھیں گے؟ یہ پہلے سمویدھان کو نیچے رکھیں گے پھر قرآن کو اوپر رکھیں گے. یہ بھائی کی جو بات کرتے ہیں, یہ کیول وہی بھائی کی بات کرتے ہیں جہاں ان کی تعداد کم ہے, جیسے کہ بھارت میں ابھی کم ہے, تو یہاں پر یہ بھائی کے نعرے لگاتے ہوئے ملیں گے. آپ ان سے بھائی کے نعرے لگوا دیجیے پاکستان میں, ہندو مسلم بھائی کے, آپ ان سے ہندو مسلم بھائی کے نعرے لگوا دیجیے بنگلہ دیش میں, لگوا دیجیے افغانستان میں, یا کسی بھی اسلامک کنٹری میں لگوا دیجیے. نہیں لگانے والے.
اسلام کے 3 رکن ہیں. ایک ہے دارالحرب جو کافروں کا دیش ہے جس سے انہیں جنگ کرنی ہے, دارالحرب. ایک ہے دارالاسلام جو کہ پورا کا پورا جہاں پر اسلام قائم ہو چکا ہے, ایک وہ ہے. اور ایک ہے دارالامن جہاں پر ان کی سنکھیا کم ہے, بہت کم ہے جہاں پر ان کی سنکھیا. وہاں پر یہ بھائی بھائی کے نعرے لگائیں گے, یہ جھک کے چلیں گے, یہ سلام نمستے آداب کرتے ہوئے چلیں گے. بہت ساری طرح کی آپ کو. اب اچھا ایک چیز